صلي على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه المتقين المخلصين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صدق الله مولانا العظيم محترم معزز حضرت پی سید ناصر حسین شاہ صاحب گیلانی محترم المقام استاد الحفاظ حضرت قاری علی شیر قادری حفظہ اللہ تعالی اور دیگر معزز حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کا عظیم احسان اور فضل ہے جس کی توفیق کے ہاتھ سے ہم سب آج کی اس روحانی محفل پاک میں حاضر ہیں۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک ایسا سبب ہے جس کے ذریعے سے امت کو جمع کر کے شان مصطفیٰ سنائی جاتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ انسانی مزاج ہے کہ یہ کسی کی تعریف سنتا رہے، کسی کی حمد سنتا رہے، کسی کی توصیف و ثنا سنتا رہے، اگر وہ دکھائی نہ بھی دے تو غائبانہ طور پہ اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ یہ انسانی مزاج ہے، اس کے دل میں تجسس پیدا ہو جاتا ہے، شوق پیدا ہو جاتا ہے کہ میں اس کو دیکھوں جس کا حسن ایسا بیان کیا جا رہا ہے، جس کا کمال ایسا بیان کیا جا رہا ہے، جس کی ہستی ایسی اعلیٰ ہے، میں اس کو دیکھوں، اس کے پاس حاضر ہوں، اس کے پاس بیٹھوں، یہ سارے شوق اس میں جنم لیتے ہیں۔ تو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کا سب سے بڑا مقصد اور محافل کا انعقاد کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ بن دیکھے دلوں میں عشق مصطفیٰ پیدا ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پہ عظیم خوشخبری عطا فرمائی۔ آپ نے فرمایا، حدیث کا مفہوم ہے، طوبی لمن رآنی و آمن بی، فرمایا خوشخبری ہے اس انسان کے لیے جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لے آیا۔ طوبی لمن رآنی و آمن بی، خوشخبری ہے اس انسان کے لیے جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لیا۔ اور فرمایا سات مرتبہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں لیکن مجھ پر ایمان لیا ہے۔ اور ایک حدیث میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میرا دل چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو دیکھوں، میرا دل چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو دیکھوں۔ تو صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ حضور نے فرمایا، نہیں، تم میرے اصحاب ہو، میرے بھائی وہ ہیں کہ جو میرے وصال کے بعد آئیں گے، مجھے دیکھا بھی نہیں ہوگا، مجھ پر ایمان بھی لائیں گے اور مجھ سے عشق بھی کریں گے۔ اور فرمایا ان میں سے ایسے بھی ہوں گے کہ جو خواہش کریں گے کہ کاش ہماری جان چلی جائے اور دولت و مال چلا جائے،
बस एक दफ़ा चेहरा मुस्तफ़ा देखने को मिल जाए। अच्छा, ये हुजूर की करम नवाजी है। हुजूर किसी को भाई करार दें, ये हुजूर की करम नवाजी। आका अलैहिस्सलाम ने ये उमूमन फरमाया, जनरली फरमाया, उमूमी तौर पे फरमाया, मेरे भाई वो होंगे जो मेरे जाने के बाद आएंगे और मुझ पर ईमान लाएंगे और मुझसे इश्क करेंगे। ये उमूमन फरमाए, तख़सीस के साथ, ख़ास तौर पे सिर्फ एक हस्ती को हुजूर ने भाई करार दिया, वो हज़रत हैदर कर्रार मौला अली अल मुर्तज़ा हैं। लेकिन अजीब अदब है कि आका अलैहिस्सलाम ने तख़सीसन, खुसूसियत के साथ मौला अली अल मुर्तज़ा को अपना भाई करार दिया। लेकिन अजीब अदब यह है कि मौला अली अल मुर्तज़ा जो रिश्ते में भी भाई हैं, खूनी, यानी एक ही नस्ल से है ना, चचाजाद, तो खूनी भी रिश्ता है, खूनी भी रिश्ते में भी भाई हैं चचाजाद, और आका अलैहिस्सलाम ने ख़ुद उसका ऐलान भी कर दिया कि अंत अखीफ दुनिया वल आखिरा, ए अली तू दुनिया और आखिरत में मेरा भाई है। लेकिन फिर भी इंतहा का अदब यह है कि मौला अली अल मुर्तज़ा ने सारी उम्र हुजूर को भाई नहीं कहा, हुजूर को भाई नहीं कहा। यहाँ मैं एक बात कहना चाहता हूँ, जिसको हुजूर भाई कहते रहे उन्होंने सारी उम्र भाई नहीं कहा, आप भाई कैसे कह लेते हैं? नई बात की गहराई तक पहुँचे आप लोग। भाई यहाँ कहते हैं ना, सरकार हमारे भाई हैं, कुछ नादान ऐसी बात करते हैं ना। तो हुजूर ने तो अमूमी तौर पे फरमाया था ना, और जिसको खुसूसियत से फरमाया कि अली दुनिया और आखिरत में मेरा भाई है, उन्होंने कभी सरकार को भाई कहा? जिसको हुजूर खासियत से कहते थे उन्होंने भाई नहीं कहा, और जिनके बारे कोई तख़सीस नहीं वो हुजूर को आका अलैहिस्सलाम को अपना भाई करार देते हैं, इससे बड़ी जहालत और नादानी क्या होगी? मेरी बात समझा रही है? तो ये हुजूर की करम नवाजी, अगर आका ने ऐसा करार दिया तो बहरहाल ये आपके लिए बशारत है, आप लोगों के लिए बशारत है कि जिन्होंने हुजूर को देखा भी नहीं लेकिन आका पर ईमान भी लाए, हुजूर से टूट कर मोहब्बत करते हैं। और उसकी सबसे बड़ी दलील ये कि मैंने महफिलों में कभी नहीं कहा कि दाद दो, सुबहान अल्लाह कहो, ऊँची कहो और ऊँची कहो, कभी दाद नहीं ली। लेकिन जब हुजूर का जिक्र आता है तो देखते हैं कि हुजूर से मोहब्बत करने वाले तड़प जाते हैं और खुद ब खुद दिल से दाद देते हैं सुभान अल्लाह। एक अजीब मोहब्बत की अलामत है ना, कि महबूब का नाम सुनते ही दिल में शौक पैदा हो जाता है और फरते मोहब्बत से, मोहब्बत के जोश से दिल से सुभान अल्लाह निकलता है। तो आका अलैहिस्सलाम के वसीला जलीला से और आपके जिक्र पाक के वसीला से ये जो महाफिल जारी और सारी हैं, अल्लाह इनमें और बरकत अता फरमाए। आज का मौजू भी इसी हवाले से है जिस पे हम इंशाअल्लाह तबारक व ताला गुफ्तगू करेंगे। आज का मौजू है, जब भी मांगो तो वसीले से उन्हीं के मांगो, जब भी मांगो तो वसीले से उन्हीं के मांगो, इस वसीले से करम और दुबाला होगा, इस वसीले से करम और दुबाला होगा। ये आज का मौजू है, इसको हम कुरान और सुन्नत के हवाले से समझने की कोशिश करते हैं। याद रखिए, किसी भी अकीदे के मुतल्लिक दलील सिर्फ कुरान और सुन्नत बनती है। अगर आप अकीदा बयान कर रहे हैं हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह के शेरों से, तो उससे जिसका पहले से अकीदा है उसको ज़ौक तो मिल सकता है, उसको तो लज़त मिलेगी, लेकिन जिसका पहले से वो अकीदा नहीं उसके लिए कोई वो दलील, वो शेर क्या दलील होगा? जिसका पहले से वो अकीदा है उसको ज़रा ज़ौक और शौक मिल जाएगा। लेकिन याद रख लें, अकीदा जब बयान किया जाता है तो दलील सिर्फ़ और सिर्फ क्या बनती है? ऊँचा बोलिए, कुरान और सुन्नत, कुरान और। लिहाजा जब हम एक मौजू तय करते हैं कि हमने इस मौजू पर कलाम करना है, तो हमें उस पर दलायल कुरान और सुन्नत से सुनने के लिए ख़ुद को तैयार करना चाहिए। मेरी बात समझ रहे हैं? असल में मैं ये नहीं कहता कि उलमा के पास इल्म नहीं है,
उलमा के पास इल्म है लेकिन वो कहते हैं कि आवाम ऐसी संजीदा गुफ्तगू को सुनने को तैयार ही नहीं है, इसलिए वो आपको शेरों के साथ हिलाते रहते हैं और आप झूमते रहते हैं, बस शेर व शायरी सुन के चले जाते हैं आप। तो बहरहाल मेरी कोशिश होती है कि आवाम के अंदर बैठ कर कुरान और सुन्नत को सुनाया जाए। जो सुनने आया होगा वो तो तवज्जो से सुनेगा, जो नहीं सुनने आएगा तो कोई बात नहीं, हो सकता है कि बैठने की वजह से मिजाज पसंद आ जाए, वो भी सुनने का आदी हो जाए। इसलिए हमें आवाम की वजह से ख़ुद को नहीं बदलना चाहिए, आवाम की वजह से ख़ुद को बदलना बल्कि एक अच्छी चीज़ आवाम के अंदर पैदा करके उनके मिजाज को बदलना चाहिए। क्या ख्याल है, ये बात ठीक है या नहीं, बोलिए। आइए कुरान पाक से वसीला मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका हुक्म क्या है, इसकी शरी हैसियत क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया सूरतुल बकरा सूरा नंबर 2 आयत नंबर 89 फरमाया बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माअहुम وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين। अब यहाँ अल्लाह पाक ने यहूद का जिक्र फरमाया, किन का बोलिए, यहूदियों का, यहूद का। यहूद क्या करते थे कि यहूद जब यसरब में आए थे तो यसरब की तारीख इस तरह है कि यहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने शागिर्द हज़रत यूशा बिन नून को भेजा था यसरब में। सबसे पहले यसरब आबाद कैसे हुआ, जो बाद में मदीनतुर रसूल बना, मदीनतुर यसरब की तारीख इस तरह है, ये आप तमाम तारीख की कुतुब उठा के देख लें, यसरब की मैं मुत्तफक अलैह तारीख बयान कर रहा हूँ आपके सामने। तो ये तारीख इस तरह है कि यसरब में ऐसे कबायल रहते थे जो डाकू थे, जो क्या थे, और जो काफले उधर से गुजरते उनको लूट लेते, उनको लूट लेते। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूशा बिन नून को लश्कर दे के भेजा था कि यसरब के वो इलाके फ़तेह किए जाएं और वहाँ जितने भी कबायल डाकुओं के हैं सबको हलाक कर दिया जाए, क्योंकि उनका काम लूट मार था, काफ़ले लूट लेते, मर्दों को मार देते, उनकी औरतें कैदी बना के अपनी शादियों में ले लेते और उनके साथ ज़्यादतियाँ करते। तो हज़रत यूशा बिन नून जो बाद में अल्लाह पाक ने जिन्हें नबूवत भी अता फरमाई, उन्होंने ऐलान नबूवत किया, यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम ने, वो सबसे पहले आई यसरब में और उन्होंने आके वहाँ पर जितने भी कबाइल थे डाकू कबाइल सबको हलाक कर दिया, यसरब फतेह कर लिया। यसरब वहाँ जो सबसे बड़ा डाकू था, जो उसका बेटा था, उसको उन्होंने कत्ल ना किया, हज़रत यूशा बिन नून ने, उन्होंने उसको साथ लिया, वो खूबसूरत भी बड़ा था, काबिल था, तो यूशा बिन नून साथ ले आए कि मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करूँगा, अगर वो कहेंगे कत्ल करो तो कत्ल कर देंगे, अगर वो इससे कोई काम लेना चाहें तो तब भी ठीक है। वो उसको अपने साथ ले आए, कहाँ पर, जहाँ पड़ाव किया हुआ था मूसा अलैहिस्सलाम ने, वादिय तीह वहाँ पर। अब जब वहाँ पे पहुँचे तो मूसा अलैहिस्सलाम इंतकाल कर चुके थे। अब उनकी कौम ने जब देखा कि पैगंबर ने कहा था सबको हलाक कर देना, ये जवान को साथ ले आए हैं, उनकी कौम उनके खिलाफ हो गई, यूशा बिन नून के। अब जब कौम ने मुखालिफत की, वहाँ रहना ना दिया, बुरा भला कहा, बहुत मुखालिफत की, बदकलामी की, बेअदबी की, तो हज़रत यूशा बिन नून ने सोचा कि यहाँ तो अब हमारी कोई जगह नहीं, ये यहाँ नहीं रहने देंगे हमें, और वो इलाका हमने फतह किया हुआ यसरब का, तो क्यों ना हम वहाँ पर ही चले जाएं। तो यूशा बिन नून अपने साथ मूसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार यहूद जो थे उनको लेके यसरब आ गए, और सबसे पहले आकर अहले ईमान में से जिन्होंने यसरब को आबाद किया वो अल्लाह के पैगंबर हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम हैं। आई है बात समझ के, नहीं बोलिए। अब उसके बाद क्या हुआ, चूँकि यहूद ने अल्लाह की किताब की बेहुरमती की,
उसमें रद्दोबदल किया, अहकाम को बदला। सूद की इजाज़त, सूद का जवाज किताबुल्लाह में अपनी तरफ से लिख के उसको राज कर दिया सूद को। अब इस पर अल्लाह पाक ने उन पर अजाब नाजिल किया, अल्लाह की किताब को बदलने, अल्लाह का दीन बेचने, अल्लाह की किताब बेचने के जुर्म में, और नबियों की औलाद होने के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शरीयत की खुल्लम खुल्ला मुखालिफत जानते बूझते हुए करने की वजह से अल्लाह ने उन पर अजाब नाजिल किया। बख्त नसर की सूरत में अल्लाह ने उनमें एक पैगम्बर भेजे, वो आए, उन्होंने उनसे कहा कि अपनी इस्लाह करो, अपने अखलाक की, अपने अमाल की। ये मैं बहुत बड़ी बात बताने जा रहा हूँ जो शायद आपने इससे पहले ना सुनी हो, तवज्जो फरमाइएगा। उनमें अल्लाह पाक ने एक पैगम्बर को भेजा, गालिबन उनका नाम ईलिया अलैहिस्सलाम है। तो बहरहाल उनका नाम जो भी था, अल्लाह ने वो नबी उनमें भेजा। वो आए, उन्होंने उनसे कहा, अब जो बनी इसराइल थे उस वक्त वो किस कोशिशों में थे कि हमने सियासी इक्तदार हासिल करना है, सियासी इक्तदार हासिल करना है। हालांकि उनमें जिना आम था, शराब आम थी, सूद आम था, लोगों का माल खाना हड़प कर जाना आम था, लोगों के साथ ज्यादतियां करना आम था, तरह तरह की बदअखलाकियां आम थी। लेकिन उसके बावजूद उनकी पूरी कोशिश यही थी कि हमने सियासी इक्तदार हासिल करना है, हमने वो जो पैगंबर उनमें आए, उन्होंने कहा सियासी इक्तदार आखिरी मंजिल होती है, सियासी इक्तदार जैसे आज भी कहा जाता है ना, निजामे मुस्तफा लाना है। निजामे मुस्तफा से मुराद क्या है? सबसे पहले तो यह सवाल उठाया जाए। मैं बहुत इल्मी बात आपके सामने जिक्र कर रहा हूं, पता नहीं किसी को हजम होती या नहीं होती। क्या निजामे मुस्तफा से मुराद यह कि चोर के हाथ काट दिया जाए? क्या निजामे मुस्तफा से मुराद यह कि जानी को कोड़े लगने शुरू हो जाए? क्या निजामे मुस्तफा से मुराद यह कि शराबी को 80 कोड़े मारे जाए? क्या निजामे मुस्तफा से मुराद यह कि शादीशुदा जानी को पत्थर मार मार के मार दिया जाए? निजामे मुस्तफा से क्या मुराद है? सबसे पहले तो यह सवाल उठाया जाएगा। याद रखिए, कुल सीरत रसूल पढ़ के देख लें, कुरान का मुताला कीजिए गैर जानबदार होकर, न्यूट्रली कुरान का मुताला कीजिए और सीरत रसूल का। निजामे मुस्तफा तीन दर्जों में नाफिज होता है। कितने दर्जों में बोलिए, ऊंचा बोलिए। पहला दर्जा, निजामे मुस्तफा से मुराद मुआशरे में अखलाक नबवी नाफिज करना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक मुआशरे में पैदा करना, जिस मुआशरे में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक मौजूद नहीं, वहां चोर के हाथ भी काटे जा रहे हैं तो वहां कोई निजामे मुस्तफा नाफिज नहीं। याद रखना, हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह तआला के पास एक शख्स लाया गया, उसने चोरी की, चोरी साबित भी हो गई, फरमाया इसके हाथ काटो। उसने कहा मुझसे नहीं पूछे कि मैंने चोरी क्यों की, गुलाम था। आपने फरमाया क्यों की? कहा मेरा आका मुझे खाने को नहीं देता, हाल चाल तक नहीं पूछता, भूख से मैं मरता हूं, तो चोरी से ना खाऊं तो और कहां से खाऊं। हजरत उमर फारूक ने उसके मालिक को सजा दिलवाने के लिए कटहरे में बुला लिया और आपने इरशाद फरमाया जो शख्स मजबूर किया गया उस चोर के हाथ काटे जाएंगे। तो जिस मुआशरे में अखलाक मुस्तफा नहीं, पहला दर्जा अखलाक का, अखलाक मुस्तफा मुआशरे में लाना, यह है निजामे मुस्तफा पहले दर्जे में। जिस मुआशरे में लोग झूठ बोलना ना छोड़े, बददियानती ना छोड़े, घर बैठे मिलावट करना ना छोड़े, नाप तोल में कमी ना छोड़े, क्या हुकूमत हर दुकानदार के सामने पुलिस वाला खड़ा करेगी? सोचने की बात यह, जिस मुआशरे में अखलाक इस्लामी नहीं, मुस्तफवी नहीं है, वहां तीसरा दर्जा नाफिज कर देना यह सरासर हमाकत है, दीन को बदनाम करने वाली बात है। दूसरे दर्जे में निजामे मुस्तफा से मुराद मुआशी निजाम इस्लाम का नाफिज करना, मुआशी निजाम, इकोनॉमिकल सिस्टम, मुआश का, खाने पीने का मुआश, उसका निजाम नाफिज करना। वही मैंने बात अर्ज कर दी,
जिस मुआशरे में आपके ग्रेजुएशन लोगों को, बीए पढ़े लोगों को नौकरी नहीं मिल रही, बल्कि एमए पढ़े लोगों को नौकरी नहीं मिल रही और वो रेड़ी लगाने पे मजबूर हैं, वहां पर अगर चोरियां हो रही हैं तो आप उन चोरों के हाथ कैसे काटेंगे? तवज्जो तलब बात है या नहीं, बोलिए। जिस मुआशरे में रिस्क हराम आम हो और रिस्क हराम खाने वाली औलादें आगे पड़वान चढ़ें, आप उनसे क्या तवक्को रखते हैं? वो दीन के वफादार होंगे? नहीं। जिन्होंने हराम खाया होता है, याद रख लें, उनके असरात उनके किरदार से जाहिर हो रहे होते हैं। तीसरे दर्जे पर जब अखलाक भी मुस्तफ़वी नाफिज हो जाए, मुआशी निज़ाम इस्लाम का नाफिज हो जाए, तीसरे दर्जे पर सजाओं का निज़ाम नाफिज किया जाता है। यहां कोई भी शोर मचाता है कि इस्लाम नाफिज किया जाए, निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज किया जाए, उससे मुराद ही इस्लाम का सजाओं का निज़ाम लेते हैं। इस्लाम का सजाओं का निज़ाम तीसरे दर्जे पे है। सीरत मुस्तफ़ा पढ़ के देख लीजिए, पूरी मक्की जिंदगी में क्या निज़ाम मुस्तफ़ा की कोशिश हो रही थी कि नहीं? बोलिए, हो रही थी कि नहीं हो रही थी? सहाबे किराम जो मुसलमान हो रहे थे, भाई निज़ाम मुस्तफ़ा की कोशिश ही हो रही थी ना, तो क्या सजाएं नाफिज की गई थी? ना, अखलाक ठीक किए जा रहे थे, अखलाक की इसलाह की जा रही थी, आमाल दुरुस्त किए जा रहे थे। मेरी बात समझ आ रही है? मदीना में भी जब सरकार आए तो आते ही सजाओं का निज़ाम नाफिज नहीं कर दिया कि जानी को सजा देना शुरू कर दें, शराबी को कोड़े मारना शुरू कर दें, चोर के हाथ काटना शुरू कर दें, आते ये निज़ाम नहीं। 13 साल अखलाक ठीक किए उम्मत के, और मदीना में जब आए तो मुआशी निज़ाम कायम किया, मुआशी निज़ाम कायम किया। और यहाँ तक आका अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया, जो कुर्बानी करे 3 दिन से ज़्यादा कुर्बानी का गोश्त घर रखना जायज़ नहीं है। जिसके घर 4th दिन कुर्बानी का गोश्त मौजूद हुआ, उसके लिए खाना हराम है। ये मुआशी निज़ाम ठीक किया जा रहा है कि गरीब जो गोश्त नहीं खा सकता, ये 3 दिन में कितना को खा लेगा, उतना हिसाब रखे, बाकी बांटे। लोगों को मुआशी तौर पे स्ट्रॉन्ग करें, मुआशी तौर पे मजबूत करें, लोगों को अच्छा खाने को मिल जाए, अच्छा पहनने को मिल जाए। मेरी बात समझ आ रही है? अखलाक ठीक किए, उसके बाद मुआश ठीक किए, उसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने सजाओं का निज़ाम नाफिज किया। यहां जब निज़ाम मुस्तफ़ा का कोई भी नारा लगाता है, उससे सवाल करके देख लें बराह रास्त, भाई निज़ाम मुस्तफ़ा से क्या मुराद लेते हैं आप? वो सीधा सीधा यही कहेगा, चोर के हाथ काट दो, शराबी को 80 कोड़े मारो, गैर शादीशुदा कवारे जानी को 100 कोड़े, शादीशुदा को संसार करो। याद रख लिए, मैंने आपको बहुत इल्मी बात बताई है, इस पर गौर कीजिएगा, आपको काफ़ी हद तक गहराई तक बात मालूम होगी। बनी इसराइल भी यही कर रहे थे जो आज हम लोग कर रहे हैं। उनके पैगंबर ने उनसे कहा कि जना तुम में, शराब तुम में, जुआ तुम में खेला जा रहा है, एक दूसरे पे ज्यादतियां तुम करते हो, जुल्म तुम करते हो, बद अखलाकियां तुम में, झूठ आम में, गीबतें करते हो, रिश्वतें लेते हो, लोगों का इस्तेहजा करते हो, लोगों का मजाक उड़ाते हो, लोगों की पगड़ियां उछालते हो, लोगों को बेइज्जत करते हो, गरीब को हकीर समझते हो, तकब्बुर तुम में, ये तरह तरह की बद अखलाकियां तुम में और मुआशी खराबियां तुम में, कि सूद का निज़ाम बर्पा कर रखा है, सबसे पहले इसकी सलाह करो, फिर तुम्हें अल्लाह सियासी तौर पे मजबूत करेगा। उन्होंने कहा नहीं, ये गलत है, हम खुद उलमा यहूद हैं, हमें इस नबी के पीछे चलने की ज़रूरत। यही होता था जब भी कोई नबी बनी इसराइल में आया तो इसराइली उलमा ने कहा कि ये जो नबी होने का दावा कर रहा है ये गलत है, हम नसल दर नसल उलमा यहूद हैं, हमें पता है अल्लाह की किताब क्या कहती है, ये अल्लाह की किताब को हमसे ज़्यादा जानता है, जो जिसके पास पैसा भी कोई नहीं, जो अपनी मजदूरी करके रिजक खाता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम से भी यही कहा था ना, मजदूरी करके अपने घर का निज़ाम चलाता है, ये अल्लाह की किताब को हमसे ज़्यादा जानता है। उलमा यहूद ने कहा, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को भी ये कहा, उन्होंने कहा अल्लाह की किताब हमारे पास है, तौरात हमारे पास है, महफूज असल तौरात जो मूसा पर उतरी थी, ये ज़्यादा जानता है तौरात को हमसे। और उन्होंने ज़करिया अलैहिस्सलाम को आरे से चीर दिया, उलमा यहूद। ईसा अलैहिस्सलाम को सूली तक ले आए, और वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने पैगंबर को बचाना था, वो शबी थी ईसा अलैहिस्सलाम के जो सूली चढ़ गया, लेकिन उलमा यहूद के लफ्ज़ कुरान ने बयान किया,
جس کا مفہوم میرے ذہن میں, اور مفسرین فرماتے ہیں کہ ان علماء نے یوں سینے پہ ہاتھ مارا تھا, زور کے سینے پہ ہاتھ مار کے کہا انا قتلنا عیسی ابن مریم رسول اللہ, گواہ رہنا ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ رسول اللہ کو قتل کیا ہے, گواہ رہنا. یوں سینے پہ ہاتھ مار کے علماء یہود نے کہا تھا. تو وہ جب وقت آیا, بخت نصر اس وقت عراق کا بادشاہ تھا, بخت نصر, کیا نام, اونچا بولیے, اونچا بولیے ذرا, بخت نصر عراق کا بادشاہ تھا, بہت مضبوط آدمی تھا. نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری. تو بخت نصر بہت مضبوط بادشاہ تھا عراق کا. اس کا جب زمانہ تھا تو پیغمبر اللہ نے بھیجا بنی اسرائیل میں, انہوں نے ان سے کہا اپنی اخلاقی اصلاح کرو, معاشی اصلاح کرو, تیسرے درجے پر سیاسی اصلاح کے لیے کوشش کرنا, پہلے اپنے اندر سے اخلاق ٹھیک کرو. اگر تمہیں سیاسی اقتدار مل بھی گیا, اگر تم زنا کے عادی ہو تو کہاں جائے گا تمہارے اندر سے یہ خرابی, یہ جا سکتی تم سے نہیں جائے گی, تم عادی ہو گئے. شراب تم نے نہیں چھوڑی اور تمہیں اقتدار مل جائے پھر تو تم زیادہ پیو گے, نقصان زیادہ ہوگا, پہلے اپنے اخلاق ٹھیک کرو. اور ان پیغمبر نے فرمایا اگر تم نے میری بات نہ مانی اور سیاسی کوشش کی تو یاد رکھنا اللہ تم پر بخت نصر کو مسلط کرے گا جو تم میں 600,000 یہودی ذبح کرے گا اور 600,000 کو قیدی بنا کے عراق لے جائے گا اور تمہیں غلام بنا لے گا اور تمہاری عورتوں کو بھی غلام بنا لے گا. یہ تبلیغ کرتے رہے نبی, بار بار انہیں ڈراتے رہے. انہوں نے کہا ہم اس کی نصیحتیں سن سن کے تنگ آ گئے. انہوں نے اپنے نبی کو پکڑا, باندھا اور الٹا کنویں میں لٹکا دیا اور اوپر سے جنگلہ لگا کے مضبوط طریقے سے بند کر دیا جنگلہ. وہ پیغمبر کنویں میں کتنے دن لٹکے رہے. اور ادھر سے انہوں نے ٹکر لے لی بخت نصر سے کہ ہم نے سیاسی اقتدار حاصل کر رہے ہیں. پس بخت نصر نے ان پر چڑھائی کی, نبی کی بات سچی ہوئی, 600,000 یہودی اس نے ذبح کیے. اور 600,000 جب ذبح کر دیے اس نے کہا اس قوم کا پیغمبر کہاں ہے, میں اس کے پیر چومنا چاہتا ہوں, جبکہ میں نبیوں پہ ایمان نہیں لاتا. وہ ایک عظیم انسان ہے کہ اس نے جو کہا تھا وہ سچ ثابت ہوا. 600,000 یہودی میں نے مار دی ہیں اور 600,000 کو میں نے قیدی بنا دی ہے. اس عظیم انسان کی انہوں نے قدر نہیں کی, میں اس کا احترام کرنا چاہتا ہوں, اس کے پیر چومنا چاہتا ہوں, اس کو لایا جائے میرے سامنے. لوگ گئے, انہوں نے کنویں کا منہ کھولا, اس پیغمبر کو لایا گیا, اس نے ان کے ہاتھ اور پاؤں چومے, کہا میں آپ کا دل سے احترام کرتا ہوں, اس قوم نے آپ کی بے قدری کی, بس آپ کے رب نے عذاب بنا کر مجھے ان پہ مسلط کر دیا. آج بھی مسلمان اپنی اخلاق کی اصلاح کرنے کو تیار نہیں, معاشی اصلاح کرنے کو تیار نہیں, سب سے پہلے سیاسی اصلاح کرنا چاہتے ہیں. اس وجہ سے اللہ پاک ہمارے اوپر ہر حکمران جو مسلط کرتا ہے وہ پہلے سے زیادہ ظالم ہے, ہر حکمران جو مسلط کرتا ہے وہ پہلے سے زیادہ ہمارے اوپر ظلم کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ ہم ہی میں سے ہے. جب ہماری اخلاق کی اصلاح کوئی نہیں, معاش کی اصلاح نہیں, بھی اس کو یوں سمجھیے, مثال کو سمجھیے, ایک بندہ یہ کہے آپ فیکٹری میں مزدور ہیں, آپ کہیں کبھی میں اس فیکٹری کا مالک ہونا تو میں مزدوروں کی ایسی خدمت کروں کہ دنیا دیکھے, ہیں ان کو روزانہ میں 3 وقت کا کھانا کھلاؤں, ساتھ دے کے گھر بھیجوں, ان کے بچوں کے لیے الگ بونس رکھوں, یہ چیزیں کروں. سمجھ آ رہی؟ اب ہوتا یہ کہ مزدور جب یہ ہے اور یہ جو پیسے کماتا ہے اس میں سے 1 روپیہ بھی اللہ کے نام پر خرچ کرنے کو تیار, تو سخاوت کی عادت پڑی, پھر یہ سپروائزر بن گیا. وہی خواہش ہے کہ مالک بن جاؤں تو اتنا اعلیٰ کام کروں گا, لیکن چونکہ سخاوت کی عادت نہیں, مینیجر بن گیا سخاوت کی عادت, خواہشیں وہی ہیں, بالآخر مالک بھی بن گیا تو یہ کبھی بھی مزدوروں کی خدمت کر پائے گا. عادت جس بندے کو پیچھے 40 سال عادت نہیں پڑی جس کام کی, سیاسی اقتدار ملنے پر کیا وہ عادتیں بدل جائیں گی؟ کبھی بھی نہیں بدلیں گی. یہی فرمایا
ان پیغمبروں نے. تو ہوا یوں جب بخت نصر نے برباد کر دیا یہودیوں کو اور جو بیت المقدس تھا, عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اسے گرا دیا جائے گا اور زمین کے ساتھ ہیکل سلیمانی سارا زمین بوس ہو جائے گا. وہ کہتے تھے یہ عیسیٰ ابن مریم جھوٹ بولتا ہے, بھلا سلیمان علیہ السلام کا ہیکل بھی تباہ کیا جا سکتا ہے, یہ تو عجوبہ ہے, جنات نے بنایا ہوا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام نے سب سے بڑا جو ان کا عالم تھا یہودی, اسے فرمایا ادھر آؤ میری دو انگلیوں میں دیکھو. دیکھا تو اللہ پاک نے اسے دکھایا کہ سارا ہیکل سلیمانی گر کے زمین بوس ہو چکا ہے. تو میرے بھائیو ایک تاریخ ہے اس قوم کی دردناک, آپ کے لیے عبرت ہے, قرآن نے بیان کی ہے, یہ قرآن نے بیان کی ہوئی ہے اس قوم کی عبرت. اور یہودیوں کا یہ جو انجام ہوا بخت نصر کا آنا, یہ اس قرآن نے اس کو اجمالاً بیان کیا ہوا ہے, مختصراً بیان کیا ہوا, یہ میں نے قرآن سے سنایا آپ کو. بات سمجھے کہ نہیں بولیے. اب اصلاح کر لیجئے اپنی, کہ سیاسی اصلاح سے پہلے دو اصلاحیں ضروری ہیں, اگر وہ نہیں ہوگی تو پھر وہی حال ہوگا جو بخت نصر نے یہودیوں کے ساتھ کیا, وہی ہمارا حال ہونے والا ہے. اللہ ہماری اصلاح فرمائے. تو پھر کیا ہوا, بخت نصر سے جب جان چھوٹی, فلسطین تباہ ہو چکا تھا, یہودیوں کی بستی کوئی نہ رہی, تو انہوں نے کہا جہاں ہمارے بھائی یثرب میں رہ رہے ہیں ہم ان کے پاس چلے جاتے ہیں. تو اس طرح یہود یثرب میں آ کے آباد ہونا شروع ہوئے. اب ان کے جب قبیلے بن گئے کافی سارے, ان کا ہولڈ ہو گیا وہاں پہ, بہت بڑی تعداد میں تھے, سود دیتے تھے یہاں بھی آ کے, منڈیوں پہ ان کا قبضہ, ہر جگہ قبضہ. تو یہ کیا کرتے تھے, وہاں اوس اور خزرج دو قبیلے رہتے تھے, ان کو لڑاتے آپس میں. وہ جو اوس اور خزرج تھے ان کا جو سردار تھا چچا زاد بھائی اس کا, وہ یمن کا بادشاہ بن چکا تھا. اس نے ان سے رابطہ کیا کہ یار یہ یہودی ہمارے سر بڑی زیادتی کرتے ہیں, بہت تکلیفیں دیتے ہیں ہمیں, کیا کریں. اس نے کہا کہ خبر خفیہ رکھنا, میں فوج لے کے آؤں گا اور مدینہ کے قریب پڑاؤ کروں گا, تمہیں بھی بلاؤں گا, یہودیوں کو بھی بلاؤں گا, اگلی پلاننگ تب بتاؤں گا, بات سیکرٹ رکھنا, محفوظ رکھنا, راز رکھنا, ہم ان کی گردنیں اڑا دیں گے, ان کی طاقت اور شوکت ختم کر دیں گے. بس اوس اور خزرج کہ وہ جو رشتہ دار تھے, وہ ایک بہت بڑی فوج لے کے آئے مدینے سے باہر, انہوں نے اوس اور خزرج کو بلایا, وہ آئے, انہوں نے ساری پلاننگ سمجھا دی. اس کے بعد یہودی جو بڑے بڑے سردار تھے ان کو بلایا, وہ چونکہ بادشاہ تھا, یہ لالچی تھے سارے یہودی سرگنے جتنے بھی تھے, انہوں نے کہا بادشاہ بلا رہا ہے, اعلیٰ کھانا کھلائے گا, تحفے تحائف دے گا, لالچی قوم تھی نا. وہاں پہنچ گئی, جب اس کے پاس پہنچی انہوں نے کہا سب کو گھیر لو, سب کی گردنیں اڑا دو. سب کی گردنیں اڑا دی گئی. اس نے اپنے قبیلے والوں سے کہا اب تمہیں قسم ہے میں نے ان کی طاقت ختم کر دی ہے, اب ان پہ چڑھائی کر دو یہودیوں پہ. بس انہوں نے چڑھائی کی, اس طرح یہودیوں کی سیاسی طاقت ختم ہو گئی, اوس اور خزرج جو تھے یہ سیاسی طور پہ مضبوط ہو گئے, سیاسی طور پہ. یہ اس آیت کی تفسیر سنا رہا ہوں, موضوع سے ہٹا ہوا نہیں ہوں. یہ اگر کہانی نہ سناتا یہ آیت سمجھ نہ آتی آپ کو جو سمجھانے جا رہا ہوں. اوس اور خزرج سیاسی طور پہ مضبوط ہو گئے, سیاسی طور پر مضبوط ہو گئے, لیکن منڈیاں پھر بھی یہودیوں کے پاس تھی, کیونکہ یہ غریب لوگوں کو دیتے قرضے, پھر ان پہ چڑھائی کرتے اور وہ اس کے مرنے تک قرضہ ختم نہ ہوتا, سود ختم نہ ہوتا, منڈیاں پھر بھی انہیں کے پاس تھی یہودیوں کے پاس. سمجھ رہے ہیں بات کو, بات سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی. اب یہودی کیا کرتے تھے, چلاک قوم تھے, انہوں نے کہا یار اس طرح تو کام نہیں چلے گا, کچھ بندے اوس کے پاس بھیجتے, کچھ حضرت کے پاس, ان کو آپس میں لڑاتے اور آدھے یہودی اوس کے ساتھ ہو جاتے, آدھے یہودی حضرت کے ساتھ, لڑاتے آپس میں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں, وہ کہتے ہم, اور لڑاتے اور انہی کو مرواتے. اور اگر کوئی یہودی قیدی ہو جاتا تو پھر پیسے دے کے خود ہی چھڑوا لیتے. یہ سورۃ البقرہ میں اللہ پاک نے بیان کیا ہوا ہے سارا, یہ سورۃ البقرہ پہلے سپارے میں اللہ نے سارا بیان کیا ہوا ہے, سمجھ آ رہی ہے. اب اس طرح وہ آپس میں لڑاتے اوس اور خزرج کو, انہیں کمزور کرنے کی کوشش کرتے, یہ حالات جاری تھے. اور جب بھی اوس اور خزرج چڑھائی کرنے لگتے یہودیوں پر, چڑھائی کرنے لگتے اور ان کا بالکل کلا کما کرنے لگتے, اس وقت کیا کہتے, سنیے اب قرآن کو, اب سمجھ آئے گی آپ کو. آئے اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ
اور جب ان کے پاس وہ کتاب آ گئی اللہ کی طرف سے جو تصدیق کرتی ہے اس کتاب کی جو ان کے پاس ہے تورات، وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، حالانکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے جب ان کی لڑائی اوس یا خزرج سے ہوتی اور جب یہ ہارنے لگتے تو کہتے تورات لاؤ، تورات لائی جاتی تو کہتے جہاں پر اللہ پاک نے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا ہے وہ صفحے کھولو، اس کو کھولا جاتا جنگ کے دوران، اور آقا علیہ السلام کا جہاں نام اقدس لکھا ہوتا وہاں ہاتھ رکھ کے کہتے باری تعالیٰ یہ جو پیغمبر تم نے ہمارے اندر بھیجنا ہے ہم اس کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں ہمیں دشمنوں پر فتح عطا فرما۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں جب بھی یہودیوں نے اس میں محمد کے وسیلہ سے اللہ پاک سے خوص اور خزرج پر فتح مانگی اللہ نے ہر دفعہ انہیں فتح ضرور عطا فرمائی۔ ہاری ہوئی جنگ اللہ فتح میں بدل دیتا، یہودیوں کی ہاری ہوئی جنگ اللہ فتح میں بدل دیتا وسیلہ مصطفیٰ کے وجہ سے۔ اب اللہ پاک نے جو فرمایا، فرمایا دیکھو جب تک میرے پیغمبر ان کے درمیان نہیں آئے تھے یہ ان کے وسیلہ سے دعائیں کرتے تھے اور کافروں پر فتح مانگتے تھے اللہ فتح دیتا تھا، اور آج وہی رسول ان کے درمیان آگے ہیں اب ان پر ایمان لانے کو تیار۔ فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، پس جب وہ رسول ان کے پاس آگئے انہوں نے پہچان بھی لیا، ان کے بچے بچے نے پہچانا کہ یہ وہی رسول ہیں جس کے وسیلے سے دعائیں کیا کرتے تھے، ان کی شکل و صورت وہی، ان کی ادائیں وہی، ان کے کمالات وہی، معجزات وہی، خصائل وہی، شمائل وہی، ہر ہر آنگ ڈنگ رنگ ہر طریقے سے اسی طرح ہے جس طرح ہماری کتاب مقدس تورات میں بیان ہے۔ بچے بچے کو پتا چل گیا، قرآن نے کہا عرفو، پہچان لیا ہر شخص نے یہ وہی رسول ہے جن کے وسیلے سے دعائیں کرتے تھے۔ لیکن جب آگے کفروا بہ، تکبر میں آگے، حسد میں آگے، اور انہوں نے اللہ کے نبی پر ایمان بلائے، اب اللہ فرماتے ہیں فلعنت اللہ علی الکافرین، ایسے کافروں پر لعنت ہے جو اندر سے جانتے بھی ہیں کہ رسول سچا ہے لیکن اس کے باوجود ایمان لاتے نہیں ہے، اللہ نے فرمایا ایسے کافروں پر لعنت۔ اب آپ غور کریں، توجہ ہے آپ کی، بولیے ذرا اونچی بولیے، جو ذرا سو رہے ہیں انہیں بھی جگا کے بیٹھے، چونکہ میرا مزاج میں نے پہلے عرض کر دیا میں صرف قرآن اور سنت کو سناتا ہوں، اس لیے آپ کو توجہ سے بیٹھنا پڑے گا، یہ رواج ہمارے یہاں گو نہیں ہے لیکن اس کو پیدا کرنا چاہیے، اس کو ڈیولپ کرنا چاہیے، اسے اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے۔ اب یہاں پر توجہ فرمائیے، اللہ پاک نے یہودیوں کے اس عمل کا ذکر فرمایا کہ وہ وسیلہ مصطفیٰ سے دعائیں کرتے تھے کافروں کے خلاف، اللہ فتح دیتا تھا، حالانکہ حضور تشریف لائے نہیں تھے اور وہ آقا کی امت بھی نہیں تھی اور آقا تشریف بھی نہیں لائے تھے، تب بھی وسیلہ مصطفیٰ سے دعا مانگتے تھے اللہ پوری فرماتا تھا۔ تو آج ہم ان کی امت ہیں اور آقا تشریف لا چکے ہیں، تو خدا کی عزت کی قسم آج بھی اگر سچے دل سے وسیلہ مصطفیٰ سے مانگو اللہ جو بھی مانگو گے ضرور عطا فرمائے گا۔ آئی ہے بات سمجھ کے؟ نہیں بولیے، اس سے کیا پتا چلا؟ قرآن نے وسیلہ مصطفیٰ کو ذکر کیا پھر رد نہیں کیا، رد بولیے، تو اس کا احسن ہونا، مستحب ہونا، اچھا عمل ہونا خود بخود ثابت ہو گیا، سمجھے ہیں بات کو کہ نہیں؟ اب دوسری سورت کی طرف آتے ہیں، سورہ نساء، سورہ نمبر 4 آیت نمبر 64 64، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ، کہ ہم نے ہر رسول کو صرف اس لیے بھیجا ہے اس قوم میں کہ وہ قوم اللہ کا حکم مانتے ہوئے اس رسول کی اطاعت کرے، اس رسول کی بولیے، اور فرمایا ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤک، پس اگر یہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں تو انہیں چاہیے حبیب آپ کے پاس آ جائیں،
کیا جاؤ آپ کے پاس آ جائیں, فاستغفر اللہ, اور آپ کی بارگاہ میں آ کے اللہ سے معافی طلب کریں. واستغفر لہم الرسول, پھر آپ کی بارگاہ میں عرض کریں آقا آپ بھی ہمارے لیے دعا کر دیں, اللہ ہمیں معاف فرما دے. آپ کے وسیلہ سے, آپ کے وسیلہ کس طرح کہ آپ سے کہیں آقا ہمارے لیے دعا فرما دیں کہ اللہ ہماری مغفرت فرما دے, بخشش فرما دے. تو قرآن نے کہا لا واجد اللہ تواب الرحیم, تو تم اللہ کی بخشش اور اللہ کی رحمت کو اسی وقت پالو گے, اللہ اسی وقت تم پر رحمت بھی فرما دے گا اور تمہیں معاف بھی فرما دے گا. تو جو طرح بات یہ ہے, وسیلہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی بارگاہ میں لانا, اس کی صورت, وسیلے کی صورتیں ہیں نا, یہ بھی صورت ہے کہ اگر گناہ ہوا تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ گھر ہی بیٹھے رہو, حالانکہ وہ گھر بیٹھے بھی توبہ قبول کر لیتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اپنے محلے کی مسجد میں چلے جاؤ, حالانکہ وہاں بھی توبہ قبول. اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے کہ ہم حضور کی بارگاہ میں ہی جائیں تو ہماری توبہ قبول کرے, اس چیز کا وہ محتاج نہیں. اس نے دوسری جگہ فرمایا ہے, اللہ پاک نے فرمایا اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح آ جائے, جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح, دو چیزوں کو ذکر فرمایا. یہ فتح مکہ کے قریب یا فتح مکہ پر آیات نازل ہوئی سورۃ الفتح. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا, اور آپ دیکھیں کہ لوگ گرو در گرو اللہ کے دین میں شامل ہو رہے ہیں, تو کیا کیجئے؟ فسبح بحمد ربک واستغفر. تو دو کام کیجئے, ایک اللہ کی حمد کیجئے اور ایک اللہ سے بخشش مانگیے, اللہ سے معافی مانگیے, اللہ سے معافی مانگیے. فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا, اور اللہ معاف فرمانے والا ہے. ذرا قرآن پہ غور کیجئے, توجہ ہے آپ کی؟ وہاں فرمایا اللہ سے معافی مانگو اور اللہ معاف کرنے والا ہے, یہاں کیا فرمایا؟ وہاں وسیلہ مصطفیٰ بیچ میں نہیں, تو فرمایا اللہ معاف کرنے والا ہے. کب کرے یہ بتایا؟ اسی وقت کرتا ہے, بعد میں کرے گا یا اور تاخیر کے ساتھ کرے گا, کچھ بتایا؟ وسیلہ مصطفیٰ کو سمجھیے, جب وسیلہ مصطفیٰ نہیں تو یہ نہیں فرمایا اسی وقت معاف کر دے گا, اور جب وسیلہ مصطفیٰ کو بیچ میں لائے کہ آقا نے بھی ہاتھ اٹھا دیے تمہارے لیے, تو فرمایا لوجد اللہ تواب الرحیم, تو تم اللہ کی رحمت اور بخشش کو اسی وقت پالو گے, اللہ تمہیں اسی وقت ہی معاف فرما دے گا, اسی وقت ہی تمہیں. یہ فرق ہے وسیلہ مصطفیٰ کے بغیر دعا کرنا اور وسیلہ مصطفیٰ کے ساتھ دعا کرنا. تو اس لیے ہم نے کہا جب بھی مانگو تو وسیلے سے انہی کے مانگو, اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا. آئیے یہ بات سمجھ. تیسری آیت دیکھیے, سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 69. اللہ فرماتے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. ارشاد فرمایا جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر لے, پس ایسے لوگوں کو اللہ ملا دے گا ان لوگوں کے ساتھ جن پر اللہ نے انعام کیا, اور یہ انعام یافتہ بندے اللہ کی انبیاء ہیں, صدیقین ہیں, شہداء ہیں اور اولیاء ہیں. چار گروہوں کا ذکر کیا. مع الذین, اللہ ان کے ساتھ ملا دے گا, ان کی معیت میں, سنگت میں پہنچا دے گا, جنت میں ان کے ساتھ ملا دے گا. یعنی قرآن کیا کہہ رہا ہے, عمل نبیوں جیسے نہیں, اعمال نبیوں جیسے نہیں ہے, اپنے ذاتی اعمال اور کردار ایسا نہیں کہ جنت میں نبیوں کے ساتھ جا کے بیٹھے, نبیوں کی صحبت میں بیٹھے, نبیوں کے ساتھ اس کا گھر بنے جنت میں, اس کے اپنے اعمال ایسے نہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ جو اللہ کے انبیاء ہوں گے وہ تو جنت میں سب سے اعلیٰ جو جنت ہے وہاں پہ ہوں گے, اور تمہارے ذاتی اعمال ایسے نہیں ہوں گے کہ تمہیں سب سے اعلیٰ جنت میں پہنچایا جائے. بس اگر تم سب سے اعلیٰ جنت میں جانا چاہتے ہو تو تمہیں ایک وسیلہ بتاتا ہوں, تمہیں
وسیلہ بتاتا ہوں باری تعالیٰ کیا، میرے اعمال تو انبیاء جیسے نہیں، اور انبیاء جنت میں جس درجے پہ ہوں گے میں وہاں جا سکتا نہیں، تو کیا وسیلہ ہے کہ جس کے ذریعے سے تم مجھے نبیوں کے ساتھ بٹھائے گا جنت میں، وہ کون سا وسیلہ ہے؟ اللہ نے فرمایا مَن یُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، ایک ہی طریقہ ہے کہ تم میرے رسول کے پیچھے چلتے چلے جاؤ، جس طرح میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزار رہے ہیں فرمایا، اس طرح زندگی گزارتے چلے جاؤ. اور اللہ نے فرمایا اگر تم اپنے آقا کی پیروی کرو گے، اپنے رسول کی پیروی کرو گے، تو رسول کی سنت، رسول کے پیچھے چلنا اور رسول کی سنت کی اتباع، حضور کے طریقے زندگی پہ چلنا اور آقا کے پیچھے پیچھے ہاتھ باندھ کے چلتے چلے جانا، یہ ایسا وسیلہ ہوگا کہ اللہ جنت میں تمہیں نبیوں کے ساتھ ملا دے گا. جنت میں نبیوں کے تو نبی کے طریقے پہ چلنا ایک ایسا وسیلہ ہے جو آپ کو قیامت والے دن جنت میں انبیاء کے ساتھ ملا دے گا. درجے میں فرق رہے گا کہ وہ نبی اور آپ غیر نبی، لیکن اللہ مع الذین، ان کی معیت اور صحبت میں پہنچا دے گا. اور یہ حدیث میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ایسا عالم، ایسا عالم جس کی نیتیں اللہ کے لیے خالص ہیں، مخلص عالم جو ہے نیتیں اللہ کے لیے، جس عالم کی نیتیں اللہ کے لیے خالص ہوں گی تو قیامت والے دن اللہ اس عالم کو وہ درجہ دے گا جنت میں کہ اس میں اور نبیوں میں صرف ایک درجہ باقی رہ جائے گا، اور وہ ہے نبوت. اس کے پاس نبوت نہیں ہوگی، باقی سارے درجے ہوں گے. اس عالم کے پاس نبوت نہیں ہوگی، باقی سارے اللہ وہ درجے عطا فرما دے گا جو اللہ نے نبیوں کو عطا فرمائے. اگر وہ مخلص عالم ہوا، لالچی نہ ہوا، تامے نہ ہوا، تما والا، یار کتنا بڑا انعام ہے. مجھے یہ اکثر میرے اوپر برس پڑتے ہیں، برس پڑتے ہیں کہ آپ کیوں منع کرتے ہیں. بھئی دیکھیے، میں تو دو طرفہ اصلاح کرتا ہوں. میں کہتا ہوں اپنی تقریر مک مکا کرا کے نہ آیا کریں، اس طرح اللہ کے آپ کا کوئی اجر نہیں. یار اللہ آپ کو اتنا بڑا اجر دینا چاہتا ہے اور آپ 20-25 ہزار محفل مکا کے آ رہے ہیں، آپ اپنا اجر ضائع کر رہے ہیں. جس بندے نے تقریر کی مک مکا کر لیا نا، فکسنگ کر لی، پیسے فکس کر لیے، اس کا اللہ کے یہاں کوئی اجر نہیں، اس نے اپنا اجر لے لیا. سمجھ آ رہی ہے بات کی یا نہیں آ رہی؟ بولیے. ہاں عوام کو بھی میں سمجھاتا ہوں کہ بھائی اپنی اصلاح کیجئے. آپ محفل میں اٹھ اٹھ کے بیلے تو پھینکنا بڑا فخر سمجھتے ہیں، صرف ریاکاری اور دکھلاوے میں پھینک رہے ہوتے ہیں کہ آپ اللہ کی رضا کے لیے کسی اللہ کے بندے کی خدمت کرنے کو راضی نہیں. آپ دو منٹ کے اجر کے لیے کہ لوگ کہیں گے یار کتنے پیسے سڑتا پہ، اور وہ لوگ کہتے بھی نہیں، آپ بے وقوف ہیں، لوگ کوئی نہیں کہتے، لیکن آپ کے دل میں ہوتا ہے کہ لوگ کہیں گے. صرف اس امید میں آپ اٹھ اٹھ کے بیلے پھینک رہے ہوتے ہیں اور اللہ کے آپ کا کوئی اجر ہوتا نہیں. اور وہی میرے آقا نے جو فرمایا کہ اس ہاتھ سے دو تو اس ہاتھ کو خبر نہ ہو، اگر اس طریقے سے دو گے تو اللہ کے ہاں بھی اجر ہوگا، دنیا میں بھی اللہ تمہیں 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک اللہ عطا فرمائے گا. بات سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ بولیے. بھائی دیکھیے، اب یہ مسجد میں ٹائلے لگوانا اچھا عمل ہے، اے سی لگوا دینا اچھا عمل ہے، یہ سارے ٹھیک عمل ہے. میں جہاں بھی جاتا ہوں، پہلی دفعہ جاؤں تو میں یہ ضرور عرض کرتا ہوں کہ آپ اپنے گریبانوں میں جان کے آپ نے امام مسجد کی تنخواہ کتنی بڑھائی ہے. مسجد میں ٹائلے لگائی جا رہے ہیں آپ، یہ قاری صاحب نے مجھے نہیں کہا ہوا، یہ بڑے ماشاءاللہ نیک اور صالح آدمی ہیں، لیکن میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ خدا کے لیے کچھ اپنے اندر غیرت پیدا کیجیے. کیا جتنی تنخواہ آپ امام مسجد کو دیتے ہیں اتنے میں آپ گزارا کر سکتے؟ چیلنج ہے مجھے، اتنے میں کوئی گزارا کر کے دکھائے، مجھے کہہ دے میں یہ بات کہنا ہی چھوڑ دوں گا، میں کبھی یہ بات نہیں کہا کروں گا محفلوں میں. لیکن آپ نہیں تیار، آپ نعت خانوں پہ بیلے پھینکنے میں راضی ہیں اور اللہ کا اس کے یہاں کوئی اجر نہیں. آپ خطیبوں پہ پیسے پھینکنے میں راضی ہیں اور اللہ کے یہاں کوئی اجر نہیں. نہ اس میں علماء کی عزت ہے، یہ علماء کی بے عزتی ہے کہ وہ خطاب کر رہے ہو اور لوگ ان کی بات توجہ سے نہ سن رہے ہوں. ایک مبلغ قرآن سنا رہا ہو، کس کی ضرورت ہے کہ اٹھ کے آئے بیلے پھینکنے کے لیے؟ عزت یہ ہے کہ سب
توجہ کے ساتھ اس کا خطاب سن رہے ہوں. یہ عزت یہ ہے کہ نہ وہ قرآن دھیان سے سن رہے ہوں, نہ حدیث دھیان سے سن رہے ہو اور پیسے پھینک رہے ہو. اس میں علماء کی عزت نہیں ہے. کاش وہ اس بات کو سمجھے اور مجھے اپنا دشمن نہ سمجھے, مجھے اپنا دشمن نہ سمجھے. تو میں علماء کو جہاں یہ گزارش کرتا ہوں, وہاں آپ سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں کہ اللہ کی راہ میں پیسہ خرچ کرنے والا جگرہ پیدا کیجیے. باہر ڈھول والا, اس کی تھاپ کے اوپر آپ بیلے دیتے ہیں. اپنی شادیاں بیاں دیکھیں, معاف کیجئے گا میں مسجد میں بیٹھا ہوں, کسی جگہ کنجر ناچ رہے ہوں تو آپ اتنے پیسے پھینک دیتے ہیں کہ آپ نے سال میں بھی کسی عالم کی اتنی خدمت نہیں کی ہوتی. معاف کیجئے گا, اپنی اصلاح کریں. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ اللہ نے فرمایا ان کی مدد کرو. لا یسألون الناس الحافا, جو لوگوں سے لپٹ لپٹ کے سوال نہیں کرتے. لپٹ لپٹ کے سوال کرنے والوں کو اللہ نے فرمایا یہ مدد کے ضرورت مند کے, یہ ضرورت مند نہیں ہے اور تمہاری مدد کے لائق نہیں ہے. کون ہے تمہاری مدد کے لائق؟ لا یسألون الناس الحافا, جو لوگوں سے لپٹ لپٹ کے سوال کرتے نہیں. اور فرمایا یحسبہم الجاہل اغنیاء, اگر جاہل دیکھے تو کہے اچھے والا کھاتا پیتا ہے, اس کو پیسے دینے کی کیا ضرورت ہے, اچھا بھلا کھاتا پیتا ہے. تو اللہ نے فرمایا یہ جاہل ہے جو کسی کی پیشانی سے اس کو حاجت مند نہیں سمجھ پا رہا. تو سفید پوش لوگوں کی مدد کا اللہ نے حکم دیا ہے, نہ کہ آپ کے میں 50 روپے روزانہ اے بھکاریوں دے چھڑنا. کس کھاتے جاتے ہیں آپ کے وہ پیسے؟ یہ تو معافی ہے, انہوں نے گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں, گاڑیوں پہ چھوڑنے آتے ہیں سٹاپ در سٹاپ. صبح صبح آپ کبھی اٹھا کریں نا, آپ صبح اٹھا کریں, سٹاپ سٹاپ چھوڑنے آتے ہیں گاڑیوں پہ ان بھکاریوں کو. وہ گاڑی آپ کے پاس نہیں ہوگی جو آپ ان پہ درس کھا کے پیسے دے رہے ہوں گے, وہی پیسے آپ جوڑیں ہر مہینے اور وہ اللہ کے کسی بندے کی خدمت کریں, اللہ کے بندے کی جو اللہ کے دین کا کام کر رہا ہے. آج سب سے کم جو خدمت آپ کرتے ہیں وہ اپنی امام مسجدوں کی ہیں اور اپنے علماء کی ہیں. یہ حال جو علماء جس حال کو پہنچے ہوئے نا, پیسے مک مکا کر کے آتے ہیں. مجھے پتہ ہے کیا آپ نے, عوام نے کیا ہوا, عوام کرایہ تک دینے کو راضی نہیں ہوتی. میرے ساتھ اپنا یہی حال ہے, عوام کرایہ کوئی نہیں دیتی. بہت کم لوگ ہیں جو بہت خدمت کرتے ہیں, لیکن بہت سارے ہیں کرایہ دینے کو راضی نہیں ہوتے. سمجھ آ رہی بات کیا نہیں آ رہی؟ تو یہ آپ لوگوں نے یہ حال کیا ہوا ہے, لیکن دو طرفہ اصلاح ہونی چاہیے. علماء کو پیسے فکس نہیں کرنے چاہیے, میری گزارش اس میں آپ کی عزت. تو بات کو سمجھیے, تو اللہ پاک نے اتنا بڑا انعام بیان فرما دیا اور حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ عالم جو مخلص ہے اللہ اس کے اور نبیوں کے درمیان صرف ایک درجہ رکھے گا وہ نبوت, باقی اسے ہر درجہ جنت میں عطا فرما دے گا. اب توجہ فرمائیے, سورۃ المائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 35 میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. اے ایمان والو, اللہ سے ہر وقت ڈرو, اور اللہ کو پانا چاہتے ہو تو کوئی وسیلہ ڈھونڈو. اللہ کو پانا چاہتے ہو تو کوئی, سورۃ المائدہ ہے سورہ نمبر 5 آیت نمبر 35 فرمائے اللہ کو پانا چاہتے ہو تو کوئی وسیلہ ڈھونڈو. امام جعفر صادق, امام امت, نواس رسول, امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی و علیہ السلام, آپ نے فرمایا جانتے ہو وہ وسیلہ کون سا ہے؟ اور یہ جو بات بیان کرنے لگا ہوں اس کو حضرت قاضی ایاز المالکی نے اپنی کتاب الشفاء بالتعریف حقوق المصطفیٰ میں بیان فرمایا. امام جعفر صادق نے فرمایا کہ اللہ پاک نے اپنے بندوں کے دلوں پر تجلی فرمائی اور دیکھا کہ میرے بندے انتہائی کمزور ہیں, اگر ان سے میں براہ راست کلام کروں تو ان میں سے کوئی بھی میرے کلام کو برداشت کرنے کی طاقت رکھتا نہیں ہے. اللہ پاک نے اپنے بندوں کو انتہائی کمزور پایا, ناتواں پایا. اب اللہ پاک اپنے بندوں تک اپنا پیغام بھی پہنچانا چاہتا تھا, راستہ بھی بنانا چاہتا تھا اپنے تک آنے کے لیے, اور بندے تھے کمزور, ناتواں, ضعیف, اور وہ اللہ کی تجلی کو برداشت کر سکتے؟ تو امام جعفر صادق نے فرمایا تو پھر اللہ نے مخلوق اور خالق کے درمیان ایک وسیلے کو پیدا کیا, اس وسیلے کا نام نبوت ہے. پس نبی ادھر سے لیتا ہے ادھر عطا کرتا ہے, پس نبی
مخلوق کو خالق سے ملانے والا واحد ذریعہ اور وسیلہ ہوتا ہے. بس نبی وہ ہے جو مخلوق اپنی صحبت میں بٹھا کر اللہ سے ملا دیتا ہے. بس اللہ پاک نے جو فرمایا وابتغوا الیہ الوسیلہ, اگر اللہ کو پانا چاہتے ہو تو وسیلہ ڈھونڈو, اس سے مراد نبی کی ذات ہے کہ اگر اللہ کو پانا چاہتے ہو تو بارگاہ مصطفیٰ میں آ جاؤ, بارگاہ مصطفیٰ تمہیں خدا تک پہنچا دے گی, بارگاہ مصطفیٰ تمہیں خدا تک پہنچا دے گی. اور اس پر شیخ اسماعیل دہلوی جو بعد میں تصوف اور اولیاء کے منکر ہو گئے تھے, زندگی کے حصے تک صوفیاء اولیاء اللہ کو مانتے رہے, برے صغیر میں جتنی بھی سوچ وہابیت کی ہے اس کو پھیلانے والے اسماعیل دہلوی, انہوں نے اپنی کتاب صراط مستقیم میں لکھا ہے وابتغوا الیہ الوسیلہ کی تفسیر میں فرماتے ہیں وابتغوا الیہ الوسیلہ, کہ اللہ نے جو فرمایا اللہ کو پانا چاہتے ہو تو وسیلہ ڈھونڈو, وسیلے سے مراد پیر کامل کی ذات ہے. یہ شاہ اسماعیل دہلوی کی کوٹیشن فارسی میں ہے, وہ میں نے اردو میں ترجمہ عرض کر دیا. دیکھنا ہو تو آپ تشریف لے آئیں, میں حوالہ آپ کو دکھا دوں گا, ریکارڈنگ ہو رہی ہے اس لیے عرض کر رہا ہوں. انہوں نے فرمایا کہ وسیلہ سے مراد کون؟ پیر کامل کی ذات ہے, کہ بغیر پیر کامل کے انسان اللہ تک جو جانے والا راستہ ہے اس میں شیطان کس کس طرح حملہ کرتا ہے, کیسے غفلتیں لاتا ہے اور کیا اس کے دسائس ہیں, وسوسے ہیں, ان کو جان سکتا؟ تو پیر کامل وہ وسیلہ ہے جو بارگاہ مصطفیٰ تک لے کے جاتا ہے, اور بارگاہ مصطفیٰ وہ وسیلہ ہے جو خدا تک لے کے جاتا ہے. آگے ہے بات سمجھ؟ تو اللہ پاک نے وسیلہ اختیار کرنے کا خود حکم دیا, خود بولیے. اسی طرح اللہ پاک نے سورۃ الانفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 33 میں ارشاد فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. ہوا یوں کہ کافروں نے کہا اگر یہ قرآن سچا ہے تو اللہ ہمارے اوپر آسمانوں سے پتھر برسائے. کیسی عجیب ذہنیت ہے, کہنا تو یہ چاہیے اگر یہ کتاب سچی ہے تو اللہ ہمیں ایمان کی دولت دے دے, لیکن بولی الٹ ہے. انہوں نے کہا فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ, اگر کتاب سچی ہے نبی سچا ہے آسمان سے پتھر برسے ہمارے اوپر ہم مر جائیں. الٹ بولی ہے, ضد کی بولی ہے, ضد کی بولی ہے, زد میں آ چکے تھے نا. تو اللہ پاک نے فرمایا میرے نبی ہم عذاب دینے کا طریقہ بھولے نہیں ہیں, یہ ہماری طاقتیں کمزور نہیں پڑی کہ ان کو جکڑ نہیں سکتے, ان پر پتھر برسا نہیں سکتے, وجہ کیا ہے جو عذاب نہیں بھیج رہے؟ فرمایا وما کان اللہ یعذبہم وانت فیہم, اللہ عذاب اس لیے نہیں بھیج رہا, سونا آپ جو ان کے اندر ہے, آپ کو رحمت للعالمین بنا کے بھیج دیا. پھر رحمت للعالمین آپ تو تمام جہانوں کے لیے رحمت ہیں, اور پھر جس بستی میں ہو اس بستی پہ عذاب آ جائے, آپ کی وجہ سے تو تمام جہانوں سے عذاب اٹھا لینا ہے, اور آپ جس بستی میں ہو وہاں عذاب ہم کیسے بھیجیں؟ حیا ان کافروں کی نہیں ہے, حیا آپ کی ذات کی ہے. عذاب کو روکتی جو چیز ہے وہ ان کے کلمے نہیں ہیں, وہ ان کی عبادتیں نہیں ہیں, وہ ان کی تقوی اور پرہیزگاری نہیں ہے. اگر عذاب نہیں آتا تو میرے مصطفیٰ آپ کے جو ماتھے رات کو سجدے کرتے ہیں میرے آگے, اور آپ کے جو آنسو میرے آگے گرتے ہیں ان کے لیے دعائیں کرتے ہوئے, وہ آنسو میرے عذاب روک لیتے ہیں. ورنہ میں ارادہ کرتا ہوں کہ ان کی پکڑ کروں, ان پہ عذاب نازل کروں. اور حدیث قدسی میں اللہ پاک نے فرمایا کہ میں ارادہ کرتا ہوں کسی قوم پر عذاب بھیجنے کا, رات کے وقت جب وہ سوئے ہوتے ہیں اور خواب غفلت میں مبتلا ہوتے ہیں, تو جب میں ارادہ کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے عذاب بھیجنا ہے تو میں دیکھتا ہوں اسی بستی میں میرا کوئی بندہ مصلے پر میرے آگے رو رہا ہوتا ہے, اس ایک انسان کے آنسوؤں کی وجہ سے میں پوری بستی سے عذاب اٹھا لیتا ہوں. تو میرے بھائیو یہ مت سوچئے گا کہ ہم بڑے نیک ہو گئے, پرہیزگار ہو گئے, عبادت گزار ہو گئے, دین پر چلنے والے بن گئے, اللہ کی محبوب قوم ہے. مت سمجھیں, یہ بنی اسرائیل کی بولی تھی نحنو احب اللہ احباء اللہ, انہوں نے کہا ہم اللہ کی محبوب قوم ہیں,
ہم اللہ کی بے شک امت محمدی اللہ کی محبوب قوم ہے، لیکن ان محبوبوں میں تم آتے ہو یا نہیں آتے تمہیں کیا پتا؟ عاجزی اختیار کرو، عاجزی اختیار کرو، مت یہ دعویٰ کرو. سمجھ آ رہی ہے بات یا نہیں آ رہی؟ تو یہ مت سمجھے کہ آپ کی وجہ سے عذاب رکا ہوا ہے، آپ کی نیکیوں کی وجہ سے عذاب رکا ہوا ہے. وسیلہ مصطفیٰ کا انکار کرنے سے پہلے سوچو تو صحیح کہ اللہ نے جو عذاب روکا ہوا ہے وہ اپنے حبیب کے وسیلہ سے روکا ہوا ہے. تو آپ کو تو پل پل وسیلہ مصطفیٰ کا فیض مل رہا ہے، اس کے باوجود آپ وسیلہ رسول کا انکار کر رہے ہیں. یہ کیسی دنائی ہے، یہ کیسا شعور ہے؟ اللہ ہماری اصلاح فرمائے. تو اللہ پاک نے فرمایا تم پل پل وسیلہ رسول کا فیض پا رہے ہو. پل پل بولیے وسیلہ، وسیلہ رسول. اسی طرح سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 93 میں ارشاد فرمایا، یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں سے مل گئے، انہوں نے کہا ابا جان کا کیا حال ہے؟ ان کا رو رو کے آنکھیں سفید ہو گئی، بینائی چلی گئی، نظر کچھ آتا نہیں. یوسف علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا اچھا میں دعا کرتا ہوں. پیغمبر کی دعا بھی مستجاب ہے، قبول ہوتی ہے، لیکن وسیلے کی کرامت اور وسیلے کی عظمت لوگوں کے دلوں میں پیدا کرنی تھی. بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ وسیلے کی عظمت پیدا کرنی تھی. فرمایا اذهبوا بقميص هذا فالقوه على وجه ابي ياتي بصيرا، میری یہ قمیض لے جاؤ، جا کے ابا جان کی آنکھوں پہ لگانا، اس کے لگانے کے وسیلہ سے اللہ انہیں آنکھیں عطا فرما دے گا. تو وسیلہ اختیار کرنے کا حکم نبی دے رہا ہے، اور نبی کا عمل سنت ہوتا ہے، بدعت ہوتا ہے؟ اونچا بولیے ذرا، اونچا بولیے پھر. تو ایک سنت کو جو بدعت کہے، اس کہنے سے بڑی بدعت کوئی نہیں، اس کہنے سے بڑی بدعت کوئی. اور ادھر جب یعقوب علیہ السلام کے پاس قمیض پہنچی، انہوں نے یہ نہیں کہا میں اللہ کا نبی ہوں، میں شرک کیوں کروں؟ وسیلہ اختیار کرنا تو شرک ہے نا. انہوں نے یہ نہیں فرمایا. کیا فرمایا؟ انہوں نے قمیض پکڑی، تو قرآن میں آتا ہے آیت نمبر 96 سورہ یوسف، فلما ان جاء البشیر القاه علی وجهه فارتد بصیرا، انہوں نے قمیض پکڑی، آنکھوں پہ لگائی، جیسے اتاری اللہ نے آنکھیں عطا فرما دی. تو وسیلہ اختیار کرنے کا نبی نے حکم دیا اور نبی نے اس پہ عمل کیا، تو دو نبیوں کی سنت ہوگی یا نہیں؟ بولیے بولیے. اچھا جو اب تک بحث سنی اس پہ کلام سن لیں، دو نبیوں کی سنت ثابت ہو گئی. تیسری آئے سورہ نساء سورہ نمبر 4 اور آیت نمبر 64 جو ہم نے سنی، اللہ نے فرمایا اگر گناہ کر لو تو میرے نبی کی بارگاہ میں آؤ، حضور سے دعا کرواؤ. تو وسیلہ مصطفیٰ پکڑنا اللہ کا حکم ہوا یا نہیں؟ بولیے. اور حضور کرتے تھے دعا بخشش کے لیے، تو سنت ہوئی یا نہیں؟ بولیے سنت ہو گئی. اچھا آگے آپ نے سنا اللہ نے فرمایا وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ کو پانے کے لیے وسیلہ تلاش کرو، تو حضور سے بڑا کوئی وسیلہ ہے؟ بولیے. تو وسیلے کا حکم اللہ کا حکم ہوا یا نہیں؟ اونچا بولیے. اپنے ذہن میں ثابت کریں کہ وسیلہ رسول سے اللہ سے مانگنا یہ شرک اور جائز والی حدود تک بات نہیں ہے، یہ تو سنت کے درجے تک بات ہے، یہ تو سنت کے درجے تک بات. بات سمجھ آ رہی ہے؟ آئیے اس پہ ایک دو حدیث پیش کرتے پھر ہم آخری حصے کی طرف چلتے ہیں گفتگو کے. ہوا یوں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولیے، ایک صحابی تشریف لائے. حدیث کو روایت کیا امام ترمذی نے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ وسیلہ جو ہے صرف اپنے عمل سے جو آپ نے خود کیا وہ پیش کیا جا سکتا ہے، نبی کا ولی کا کوئی وسیلہ پیش کیا جا سکتا نہیں ہے. یہ علامہ ابن تیمیہ کی دلیل ہے، علامہ ابن. لیکن ہم یہ گزارش کریں گے کہ دیکھیے دیکھیے توجہ فرمائیے، توجہ کریں بھی، میں حدیث سنانے لگا. تو علامہ ابن تیمیہ کا موقف یہ تھا، علامہ ابن تیمیہ کا موقف وہ کہتا ہے عمل سے وسیلہ پکڑنا جائز ہے. اس میں وہ بخاری کی حدیث پیش کرتے ہیں کہ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ تین لوگ غار میں چھپے بارش کی وجہ سے، سفر پہ تھے، بارش ہوئی، وہ غار میں چھپ گئے، اتنے میں ایک بڑی چٹان آئی اور وہ آ کے گری اور غار کا دہنا دروازہ بند ہو گیا.
बड़े परेशान कि ये तो हम अंदर मर जाएंगे भूखे प्यासे, इतनी बड़ी चट्टान कैसे हटाएंगे हम तीनों। उन्होंने कहा ऐसा करो, ये सही बुखारी में आका अलैहिस्सलाम सुना रहे हैं वाकया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर ने फरमाया उनमें से एक ने कहा ऐसा करो यार, तुम्हारी ज़िंदगी में जो ऐसा अमल होना जो खालिसतन तुमने अल्लाह के लिए किया है उसको याद करो और उसके वसीला से अल्लाह से मांगो, तुम्हारी दुआ ज़रूर कबूल होगी। उन्होंने कहा हाँ ठीक है, बात ठीक है। उनमें से एक ने कहा बारी ताला मेरे वालिदैन हैं, मेरे वालिदैन मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, बड़ी खिदमत करता हूँ, मैंने हमेशा जो कुछ भी खाने को लाता हूँ घर में मैं अपने माँ बाप को पहले खिलाता हूँ, अपने बीवी बच्चों को बाद में खिलाता हूँ। एक रात ऐसा हुआ मैं खाना लेके आया तो वालिदैन के दरवाजे पे पहुँचा तो वो सो चुके थे, मेरे बीवी बच्चों ने भी खाना खाना था। तो मैंने कहा नहीं, जब तक मेरे वालिदैन नहीं खाएंगे मैंने उस वक्त तक खुद और तुम्हें खिलाना नहीं। मैं सारी रात खड़ा रहा एहतराम में कि जब तक मेरे वालिदैन नहीं खाना खा लेंगे, वो भी भूखे सोए थे। मैंने कहा कोई बात नहीं, तुम्हें भी भूखा सोना पड़े तो कोई बात नहीं, जब तक मेरे वालिदैन खाना नहीं खा लेंगे मैंने तुम्हें खाना खिलाना नहीं। मालिक मैंने सिर्फ तुझे राजी करने के लिए सारी रात इंतजार करता रहा, वालिदैन ना उठे, हत्ता के फजर हो गई। फजर के बकू ने पता चला तो उन्होंने कहा तुमने ऐसी तकलीफ क्यों की। मैंने कहा मैंने ये सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए किया, मालिक अगर वो अमल जो मैंने सिर्फ तुझे राजी करने के लिए किया था तेरे यहाँ कबूल हो चुका है, उसके वसीले से मैं दुआ करता हूँ ये गार का दरवाज़ा खोल दे। बस ये दुआ करनी थी कि चट्टान सिरक गई और कुछ रास्ता खुल गया, लेकिन उतने में से बंदा नहीं निकल सकता था बाहर, समझ आ रही है। दूसरे ने अर्ज की का बारी ताला मैं अमीर था जवानी में बहुत ज़्यादा, मेरी एक चचाजाद बहन मेरी कज़न मेरे पास आई और वो बहुत गुर्बत की चक्की में पिस रहे थे, उनके खाने को कुछ भी नहीं था, इंतहाई तकलीफ और भूख की हालत में वो मेरे पास आई। उसने मुझसे पैसे तलब किए कि मेरी कुछ मदद कर दो। मैंने कहा अगर तुम मेरी ख्वाहिश पूरी करो बदकारी की जिना की तो जितना पैसा कहोगी मैं तुम्हें दे दूँगा। पहले तो वो सोच में पड़ गई, आखिर मजबूर थी भूख की वजह से, उसने अपना जिस्म मेरे आगे पेश कर दिया। बस जैसे ही मैंने हर जगह दरवाजे बंद किए तो वो कांपने लग गई। मैं उसके करीब गया, मैंने कहा काम क्यों रही हो, उसने कहा हर दरवाज़ा बंद कर दिया है, अपने और अल्लाह के दरमियान जो दरवाज़ा वो कैसे बंद करोगे, मुझे अल्लाह का खौफ आ रहा है, मैंने आज तक अपना जिस्म हराम के लिए पेश नहीं किया, मैं कोई पेशावर औरत नहीं हूं, मुझे भूख यहां तक लाई है, खुदा का खौफ कीजिए अपने खानदानों में देखिए, आज तो जिसके पास पैसा आता है वो बस्ती ही बदल लेता है, अमीरों की बस्ती में चला जाता है, कोई गरीबों के दरमियान रहने को तैयार नहीं। पहले कोई गरीबों के दरमियान अमीर रहते थे, कोई दुख सुख में मदद करते थे, आज बस्तियां ही अलहदा बन गई अमीरों की, ना कोई गरीब नजर आएगा ना कोई सवाल करेगा ना किसी को देना पड़ेगा, अपनी अयाशी में जिंदगी गुजारो। ये जो बड़ी बड़ी स्कीमें डिफेंस ये सारे बने हुए हैं, आप देखते नहीं उनका लाइफस्टाइल जिंदगी गुजारने का अंदाज, क्या गर्ज है उन्हें किसी गरीब से, कुछ नहीं। और जो गरीबों के दरमियान रहते हैं हाल उनका भी तकरीबन उन जैसा ही है, हाल उनका भी कोई मुख्तलिफ नहीं है, और अगर खर्च भी करेंगे तो चौथे वो हल्ले हाथम ताई बनेंगे, अपने खूनी रिश्तेदारों पे खर्च करने को कौन तैयार है। यूं तो सैयद भी हो मिर्जा भी हो अफगान भी हो तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो, हर बरादरी अपने गिरेबान में जाके वो अपने बरादरी में गरीब लोगों पर कितना खर्च करती है, समझ आ रही है बात किया नहीं आ रही। मैं पैसे में पला हुआ अमीर नहीं पीर नहीं हूं, पैसे में पला हुआ पीर नहीं हूं, समझ आ रही है बात। मैंने वो हर गुर्बत का दुख महसूस किया हुआ है जो एक गरीब के अंदर पैदा होता है, समझ आ रही है बात की। हम कोई नजरानों और पैसों के अंदर पलने वाले पीर नहीं है, हर बरादरी अपने गिरेबान में झांके उसे अल्लाह के यहां जवाब देना है। वो चौथे मोहल्ले हातम ताई मशहूर हैं, लोग आके उनकी सखावतें बताते हैं, ये इतने सखी हैं,
سات دیوار کے ساتھ دیوار ہے، ان کے رشتہ دار بھائی ہیں، کبھی ان کو تو ان کی سخاوت کی خوشبو بھی نہیں پہنچی۔ اللہ کو آپ کی یہ سخاوتیں کبھی قبول نہیں ہوں گی کہ آپ چوتھے محلے میں حاتم تائی ہیں اور آپ اپنے قریبی رشتہ داروں اور ہمسایوں کا دھیان نہیں رکھتے، ان میں کون غربت کی آپ میں جر رہا ہے۔ تو خیر میں حدیث کی طرف آ رہا تھا، ہر بندے کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، اللہ کو جواب دینا ہے۔ ہم اپنے ضمیر کی آواز بند کر لیتے ہیں، لیکن یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کو مطمئن کیسے کریں گے، کتنا جھوٹ بولیں گے خدا کے سامنے۔ تو اس نے کہا، میں نے اپنی جوان کزن سے کہا کہ یہ پیسے لو، اپنا جسم میرے حوالے کرو، جب سارے دروازے بند کر دیے، میں اس پہ طاقت رکھتا تھا، اس کا جسم کانپنے لگ گیا۔ اس نے کہا میں پیشہ ور عورت نہیں ہوں، میں نے آج تک اللہ کی نافرمانی نہیں کی ایسی۔ تو کہتے جب اس نے کہا تو اس کے دل سے ایسی کوئی احساس بری وہ بات نکلی کہ میرے اوپر خدا کا خوف طاری ہو گیا، میرے اوپر خدا کا خوف خدا طاری ہو گیا۔ میں نے کہا تم میری بہن ہو، جتنا مال میں نے تمہیں دیا اس کو تحفہ سمجھنا اور چلی جاؤ، آئندہ میرے سامنے نہ آنا۔ مالک وہ کام میں نے صرف تجھے راضی کرنے کے لیے کیا تھا، حالانکہ اسے میں پیسے دے چکا تھا، لیکن اس کے باوجود صرف تجھ سے ڈر کر میں نے اپنی چچا زاد بہن پہ ہاتھ نہیں اٹھایا زنا کی خاطر۔ اللہ اگر وہ عمل تیرے ہاں قبول ہو چکا ہے، میں اس کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں یہ دروازے کے آگے سے چاٹان ہٹا دے۔ وہ اور سرک گئی، لیکن ابھی بندہ نکل سکتا۔ تیسرے نرس کی باری تالا، میں ایک تاجر تھا، میرے پاس ایک مزدور نے کام کیا اور وہ شام کو مزدوری لینا بھول گیا اور چلا گیا اور پھر آیا ہی نہ، میں نے اس کی مزدوری رکھ چھوڑی۔ ایک دن مجھے خیال آیا کیوں نہ میں اس کی مزدوری سے ایک درخت لگا دوں، میں نے اس کی مزدوری سے کھجور کا درخت لگا دیا، وہ بڑا، اس سے منافع ہوا، میں نے اور لگا دیے، اسی سے ہی، اسی کی پروفٹ سے ہی۔ لگاتے لگاتے کئی سالوں میں وہ ایک درخت سے پورا باغ بن گیا، جہاں سے مجھے بہت آمدن آ رہی تھی۔ کہ اچانک بہت سالوں کے بعد وہ شخص آیا، اس نے کہا اگر آپ کو یاد ہو میں نے آپ کے پاس ایک دفعہ مزدوری کی تھی، مزدوری لینا بھول گیا تھا، تب میرے پاس پیسے تھے، آج میں بہت غریب آدمی ہوں، تو میری مدد کریں، میری وہ مزدوری واپس کر دیں۔ اس شخص نے کہا یہ کتنا بڑا باغ ہے؟ کہا بالکل، دیکھ رہے ہو؟ دیکھ رہا ہوں۔ اس نے کہا یہ سب تیرا ہے، یہ سب کا سب۔ اس نے کہا جناب آپ امیر آدمی، مجھ سے مذاق نہ کریں، میں غریب آدمی ہوں، میں تو مزدوری مانگنے آیا ہوں، مجھ سے مذاق کیوں کرتے ہیں؟ اس نے کہا مذاق نہیں کر رہا، اللہ کی قسم یہ سب تیرا ہے، وہ جو تو مزدوری چھوڑ گیا تھا اس سے ایک درخت لگایا، اسی کے پروفٹ سے، اسی کے نفع سے یہ سارا باغ بنا ہے، یہ سب کا سب تیرا ہے، جا لے جا، میرا اس میں کوئی حصہ نہیں، جو آج تک کھا چکا وہ معاف کرنا، آج کے بعد یہ سارا باغ تیرا ہے۔ باری تعالیٰ، وہ صرف تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے اسے سارا باغ دے دیا تھا، حالانکہ وہ مزدوری دے کے میں اسے فارغ کر سکتا تھا۔ یا اللہ اگر یہ عمل تیرے ہاں قبول ہو چکا ہے تو یہ غار کا دروازہ کھول دے۔ بس یہ کہنا تھا کہ وہ پتھر آگے سے ہٹ گیا اور اللہ پاک نے ان تینوں کی جان بچا دی۔ اب اس پر علامہ ابن تیمیہ نے کہا کہ صرف اپنے عمل، جو ذاتی آپ نے عمل کیا ہے نا، اس کا وسیلہ تو پیش کر سکتے ہیں، کسی اور کا وسیلہ پیش کر سکتے نہیں ہے۔ اس پر ہم ایک دلیل عرض کرتے ہیں، کان کھول کے بیٹھنا ہے، کان کھولے ہوئے ہیں، توجہ والے، یہ نہیں، یہ تو کھلے ہی ہوتے ہیں، توجہ والے، توجہ فرمائیے۔ علامہ ابن تیمیہ اور ان کے کل پیروکار پاکستان، سعودیہ، جگہ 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 جہاں بھی موجود ہیں، وہ کہتے ہیں ذاتی عمل کا وسیلہ پیش کریں جس کے بارے امید ہے کہ اللہ کے ہاں قبول ہو چکا ہے، اس کے وسیلے سے دعا مانگنا جائز ہے، لیکن رسول کے وسیلے سے مانگنا شرک ہے۔ ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ ضد میں مت پڑھیے، دو لمحے کے لیے سوچئے آپ کی نماز اللہ کے ہاں زیادہ قبول ہے یا مصطفیٰ زیادہ قبول ہیں، آپ کا روزہ زیادہ قبول ہے یا ذات مصطفیٰ زیادہ قبول ہے، آپ کا حج زیادہ قبول ہے یا ذات مصطفیٰ زیادہ قبول ہے، آپ کا روزہ زیادہ قبول ہے یا ذات مصطفیٰ زیادہ قبول ہے، بولیے نا۔ اور آپ کو تو اپنے عملوں کے بارے امید ہو سکتی ہے کہ قبول ہیں یا ایک امید ہے کہ شاید قبول ہو چکے ہوں، اور ذات مصطفیٰ
ان سے بڑھ کر اللہ کی مخلوق میں کوئی قبول ہستی نہیں. پس وہ کام جس پر امید ہے کہ قبول ہو چکا ہوگا اس کے وسیلے سے آپ بھی دعا مانگیں, اور جس کی قبولیت پر ایمان لانے سے بندہ ایمان والا بنتا ہے اس کے وسیلے سے دعا کی جائے تو شرک کیسے ہو گیا. حالانکہ یہ قرآن کا حکم ہے اور درجنوں آیات ہیں اور درجنوں حدیث ہے اس پر. آئی بات سمجھ کے نہیں آئی؟ تو عمل سے زیادہ میرے آقا مقبول ہے اللہ کی بارگاہ, لہذا ان کے وسیلے سے دعا کریں. سمجھ آئی بات کی؟ آخری حدیث سناتے ہیں پھر ہم ختم کرتے ہیں. حدیث سنانے لگے تھے, امام ترمذی نے بیان کیا کتاب السنن چیپٹر کتاب الدعوات, امام نسائی نے بیان کیا سنن الکبریٰ, امام ابن ماجہ نے بیان کیا سنن کتاب بک کتاب و اقامت الصلاۃ و سنت فیہا, اور امام ابن خزیمہ نے صحیح میں, احمد بن حنبل نے المسند میں, اور امام حاکم نے المستدرک میں, طبرانی نے الموجم الکبیر میں اور الموجم الصغیر میں بھی, بخاری نے تاریخ الکبیر, عبد بن حمید نے المسند میں, بیہقی نے, منذری نے, علامہ ابن تیمیہ نے بھی اس حدیث کو بیان کیا مجموع الفتاوی میں, اور امام حیزمی نے مجموع زوائد میں, یعنی سینکڑوں محدثین نے اس حدیث کو بیان کیا. جتنے حوالے دے دیے میرا خیال ہے کسی کے ذہن میں کوئی شک شبہ رہے گا نہیں جو بات سنانے گا. تو جو فرمائیے, حضرت عثمان بن حنیف حدیث کے راوی فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک صحابی حاضر ہوئے, وہ نبینا تھے, بینائی نہیں تھی ان کی. انہوں نے عرض کی, آقا میرے لیے دعا کرے, اللہ مجھے آنکھیں عطا فرما دے. دیکھیے گھر میں بھی آنکھوں کی دعا کرنا جائز ہے, ہم ناجائز کہتے ہیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ جب بھی مانگو تو وسیلے سے انہی کے مانگو, اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا, یہ ہمارا عقیدہ ہے. یہ نہیں کہتے کہ وسیلے کے بغیر مانگنا جائز نہیں, اس طرح بھی مانگ سکتے. اللہ نے فرمایا ادعونی استجب لکم, مجھ سے مانگو تمہیں دوں گا, تو وسیلے کے بغیر مانگنا بھی جائز ہے, لیکن کرم دوبالا چاہیے تو پھر وسیلے مصطفیٰ سے مانگیے صلی اللہ علیہ وسلم. توجہ فرمائیے, آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر تو چاہے تو تیرے لیے دعا جو مانگوں وہ آخرت کی مانگوں, اور اگر چاہتا ہے تو دنیا کی بھی مانگ لیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ آپ کی بارگاہ میں کیا کمی ہے, آخرت بھی دے دیں آنکھیں بھی عطا فرما دیں, کون سی کمی؟ حضور نے فرمایا اچھا پھر ایسا کرو. اب عمل حضور خود ہی کرتے تو امت کو پتہ نہیں چلنا تھا, فرمایا امت کو بتاتے. آقا علیہ السلام نے فرمایا ایسا کرو, جاؤ اچھے طریقے سے وضو کرو, وضو کرنے کے بعد دو نفل ادا کرو حاجت کے, اور دو نفل سادہ نفل نفل ادا کرنے کے بعد یوں دعا کرو, یہ میری جو کتاب ہے اس میں میں نے یہ دعا دی ہوئی ہے, سیکھ سکتے ہیں آپ, دو لائنوں کی دعا یاد کر لیں. پھر یوں دعا کرنا, اللہم انی اسالک واتوجہ الیک بنبیک محمد النبی الرحمہ, یا سیدنا محمد انی قد توجہت بک الی ربی فی حاجتی ہذہ لتقضى لی اللہم فشفعہ فیہ. حضور نے فرمایا یوں دعا کرنا, اے اللہ میں تجھ سے تیرے اس نبی کے وسیلے سے مانگتا ہوں جو رحمت والے نبی ہیں, اور پھر کہنا میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کے وسیلہ سے اللہ سے دعا کی ہے, اب آپ بھی میری سفارش کر دیجئے, اب آپ بھی میری سفارش کر دیجئے کہ اللہ میری یہ حاجت پوری کر لے, اور پھر دوبارہ اللہ سے کہنا اللہم فشفعہ فیا, اللہ میرے رسول نے جو سفارش کی ہے وہ قبول کر لے, یہ کہہ کر جو بھی مانگو گے اللہ عطا فرما دے گا. علامہ ابن تیمیہ نے لکھا, ترمذی میں یہ روایت نہیں ہے, آگے علامہ ابن تیمیہ نے اس کو بیان کیا, وہ فرماتے وہ صحابی گئے انہوں نے یہ دعا کی, پس وہ لوٹے تو راوی فرماتے ہیں ابھی ہم اسی محفل میں تھے, وہ آئے تو اللہ نے انہیں آنکھیں عطا فرما دی تھی. اب آخری, چلیں یہ کافی ہو گیا, وقت کافی ہو گیا, انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی پھر کبھی آپ کو اس پہ مزید. یہ تو ہم نے قرآن کو ڈسکس کیا ہے نا, قرآن کو پڑھا وسیلے کے حوالے سے, انشاءاللہ اللہ نے کبھی موقع دیا تو احادیث کی روشنی میں اور محدثین مفسرین اور فقہا کی زندگی اور ان کی سیرت کے حوالے سے وسیلہ مصطفیٰ پہ بات کریں گے. لیکن اب تک آپ کو یہ مضبوط ہو گئی ہوگی بات
کہ جب بھی مانگو تو وسیلے سے انہی کے مانگو، اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، آخر میں ایک وصیت کرنا چاہتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ذر غفاری فرماتے، میں نے پوچھا یا رسول اللہ مجھے کوئی وصیت کر دیں، مجھے کوئی وصیت کر دیں۔ تو آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے تین وصیتیں کی۔ امام منذری نے اس کو بیان کیا ترغیب و ترہیب، اور بہت سارے محدثین نے بیان کیا۔ حضور نے ارشاد فرمایا، ابو ذر وصیت یہ ہے، اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں بھی رہنا ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہنا کہ اللہ نے ایک دن تجھ سے حساب ضرور لینا ہے، جو تم نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، بولا ہوگا، کہا ہوگا، کیا ہوگا، حساب تمہیں ضرور دینا پڑے گا، یہ بات یاد رکھنا۔ اور اللہ سے ڈرنا کہ جس نے حساب لینا ہے تم اس کے سامنے سارے کام کر رہے ہو، تم اس کے سامنے جس نے حساب لینا ہے اور جزا سزا دے دی۔ فرمایا جہاں بھی رہنا اللہ سے ڈرتے رہنا، اللہ سے بے خوف مت ہونا۔ اور ہماری قوم یہ شیر پڑتی ہے، سانو دوزخ دا ڈر کوئی نہیں، ڈرو ڈرو اللہ سے۔ یہ آپ کے نعت خاں کہیں اللہ کی بارگاہ میں آپ کو مجرم بنا کر اس دوزخ کے قریب کھڑا نہ کرتے ہیں جو اللہ فرمائے گا، ہاں تمہیں دوزخ کا ڈر نہیں تھا، اب کھڑا کرتا ہوں، دیکھتا ہوں تمہارے اندر کیا جرت ہے۔ پیغمبر فرماتے رہے، قل ان عصیت ربی، قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، رسول فرما رہے اور اللہ حکم دے رہے، میرے نبی اس قوم سے کہیے کہ اگر میں اپنے رب کی اتنا سی بھی نافرمانی کروں تو پھر مجھے خوف ہے کہ بہت بڑے دن مجھے پکڑ لیا جائے گا۔ حالانکہ نبی معصوم ہے، اس کے باوجود اللہ فرما رہے کہیے انی اخاف، میں ڈرتا ہوں اللہ سے، نبی کہتے میں ڈرتا ہوں اللہ سے۔ نوح علیہ السلام اتنے روئے اللہ کے خوف سے کہ نام ہی نوح پڑ گیا، ان کا نام کچھ اور تھا، نوح لقب پڑا۔ نوح کہتے ہیں بہت رونے والے کو، بہت نوحہ کرنے والے۔ اور یہاں ہم شیر پڑھتے ہیں، سانو روزے حشر دا ڈر کوئی نہیں، ہمیں قبر کا ڈر کوئی نہیں، ہمیں دوزخ کا ڈر کوئی نہیں۔ خدا کے لیے یہ شیر لکھے کس نے؟ کیا یہ قرآن کے شعر ہیں؟ میرا گریبان مت پکڑیے گا، سوچیں کیا یہ قرآن میں آئی ہے یہ شعر؟ اپنا ایمان مت برباد کریں، محبت رسول ویسی رکھیں جس سے آقا راضی ہوں، نہ کہ آقا علیہ السلام فرمائے میں اپنے رب سے ڈرتا ہوں، میں دوزخ سے ڈرتا ہوں، میں عذاب یوم عظیم سے ڈرتا ہوں، اور تو کہہ رہا ہے مجھے ڈر کوئی نہیں۔ یہ کیسا جملہ ہے؟ تو کہاں سے بہادر بن گیا؟ جس کو مچھر کاٹے تو اس کی اوقات